बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान राहत रहने वाला है। अपने न्यूज़ चैनल के साथ तनवीर काज़मी फिर हाजिर है। सी द वर्ल्ड थ्रू तनवीर काज़मी। तनवीर काज़मी के ज़रिए दुनिया को देखें। जैसा मैं हमेशा कहता आता हूँ कि जो भी मैं न्यूज़ पढ़ता हूँ उसकी बुनियाद सोशल मीडिया, अखबारों के मौज़ूआत और टेलीविज़न चैनल हैं। मेरे पास कोई ऐसा कांटेक्ट नहीं है किसी हायर अथॉरिटी के साथ कि मैं उनसे कोई इन्फॉर्मेशन लेता हूँ। अगर मैं कोई गलती करता हूँ प्लीज़ आप मुझे ठीक कीजिएगा। आजकल जो मैंने आज का इंतखाब किया वो मौजू है इमिग्रेशन, जो एक बहुत बड़ा मसला पूरी दुनिया का है और इससे काफ़ी मसाइल पैदा हो रहे हैं, काफ़ी इश्यूज चल रहे हैं। इमिग्रेशन का मतलब है कि आप लोगों की ख्वाहिश होती है कि एक जगह से दूसरे मुल्क में चले जाएं। इमिग्रेशन अच्छी है अगर अहले खाना के साथ आप लुत्फ़अंदोज़ होने के लिए आ रहे हैं, सैर व तफरी, बेहतरी के नए तरीके सीखना, आला तालीम हासिल करने के लिए आ रहे हैं तो वो भी अच्छी चीज़ है। अगर आप इमिग्रेशन कर रहे हैं, किसी कंट्री में जा रहे हैं आला तालीम हासिल करने के लिए तो वो भी अच्छी चीज़ है। अगर आप मुख्तलिफ़ सकाफ़तों को समझने के लिए आप मुल्क में जा रहे हैं, शिफ्ट हो रहे हैं तो वो भी अच्छी चीज़ है। और अगर आप उस मुल्क में एक नई चीज़ें लेके आ रहे हैं, एक नए कदर लेके आ रहे हैं तो वो भी अच्छी चीज़ है। एक इख्तराई ख़यालात, नई महारतें लेके आ रहे हैं या कोई इल्म ला रहे हैं तो वो भी अच्छी चीज़ है। या कोई नया तरीका आप लेके आ रहे हैं दूसरे मुल्क के फ़ायदे के लिए जिससे वसूल करंदा मुल्क को बहुत फ़ायदा हो तो वो भी इमिग्रेशन एक अच्छी चीज़ है। लेकिन अब दुनिया की जो मौजूदा इमिग्रेशन है उसकी सूरत हाल और जो बहरान है उसके बारे में मैं थोड़े से कमेंट्स देना चाहूँगा। इमिग्रेशन की सूरत हाल कई सालों से बहुत ही अबतर जा चुकी है। उसकी इमिग्रेशन की बड़ी वजह जंगों का होना, अदम मसावात और नाइंसाफ़ी है। बहुत से लोग माइग्रेशन के दौरान गलत तरीक़ों से आने की वजह से समुद्र में डूब कर मर जाते हैं। सरहद के पार करते हुए गलत तरीके से भी लोग कत्ल हो जाते हैं। लोग भूखे मर जाते हैं कई दफ़ा, कई कई महीने इंतज़ार करते हुए बॉर्डर्स के ऊपर या बीच में फंस जाते हैं। अब हम देखते हैं कि लोग अब हिजरत करते क्यों हैं। माइग्रेशन या हिजरत उनमें क्या वजह होती है, उसकी बुनियादी वजह क्या है। लोग तब हिजरत करते हैं कि जब वो अपने इर्द गिर्द बुनियादी ज़रूरतों को हासिल नहीं कर सकते, जब लोगों को मयार ज़िंदगी नहीं मिलता, यानी अच्छा खाना नहीं मिलता, पानी की फरावानी नहीं होती या मुश्किल होती है, या लिबास उनको बेहतर तरीके से नहीं मिलता, या रहने के लिए मकानात जो है वो मुश्किल होते हैं उनके लिए, या कुदरती आफात की वजह से, यानी कि बड़े सैलाब की वजह से उनकी जो प्रॉपर्टी या इर्द गिर्द का एरिया वो तबाह बर्बाद हो जाता है, या ज़लज़लों के आने की वजह से जिससे पूरी का पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो तबाह हो जाता है। जब छोटे ग्रोह लोगों को या छोटे छोटे ग्रोह जो है वो मुल्कों में या शहरों में होते हैं, वो लोगों की रोज़मर्रा ज़िंदगी पर कंट्रोल हासिल कर लेते हैं। वो लोगों को आज़ादाना ज़िंदगी नहीं गुजारने देते अच्छे तरीके से। जब हमारी अंदरूनी लड़ाइयाँ तूल पकड़ लेती हैं और फिर जंग की वजह से, इर्द गिर्द बदअमनी की वजह से, या फिर जब रोज़गार के मौक़े हासिल ना हों, जब तालीम की अच्छी सहूलियात ना हों, तो लोग बेहतर ज़िंदगी हासिल करने के लिए उम्मीद पर हिजरत करते हैं, माइग्रेट होते हैं, इमिग्रेशन होते हैं। बहुत से सैकड़ों के हिसाब से बद इंतज़ाम ममालिक हैं इस वक्त दुनिया में, जहाँ सिर्फ 10 से 20% लोग सिर्फ थोड़े से शहरों में बेहतर ज़िंदगी गुजारते हैं। इसलिए ज़्यादातर देहातों से और छोटे कस्बों से लोग बड़े शहरों की तरफ हिजरत करते हैं ताकि वहाँ उनको बेहतर ज़िंदगी मिले, जिसकी वजह से जो बड़े शहरों में हजूम बढ़ जाता है, बहुत एक क्राउडेड यानी कि कंजेस्टेड और हजूम हो जाता है, जिसको इंतज़ाम करने के लिए बहुत मुश्किल होता है एडमिनिस्ट्रेशन इदारों को। और दूसरा ये कि नई जगह पे जब हिजरत की जाती है, माइग्रेट किया जाता है, इस वक्त लोगों को कई मसाइल का सामना करना पड़ता है। अपने आबाई शहरों को छोड़कर नई जगह जाने के लिए बहुत मुश्किल हालात का सामना करना पड़ता है। लोग वहाँ उनको कबूल नहीं करते।
تارکین وطن کو بڑی رکاوٹوں کا سامنا ہوتا ہے. تارکین وطن کو مسلسل خطرات کا سامنا ہوتا ہے. زیادہ تر لوگ انہیں پسپا کر دیتے ہیں، یعنی بھیج دیتے ہیں واپس. وہ ان کا استقبال نہیں کرتے، انہیں مختلف ناموں سے پکارتے ہیں، ان کی بے عزتی کرتے ہیں اور پھر وہ ان پر شک بھی کرتے ہیں. اس لیے تارکین وطن جو وہاں سے لوگ ہجرت کر کے آتے ہیں ان پر بہت سخت تناؤ، ڈپریشن ڈالا جاتا ہے اور بہت ہی ناانصافی کو ان کو سامنا کرنا پڑتا ہے. عدم مساوات اور مصائب کا بھی ان کو سامنا کرنا پڑتا ہے. زیادہ تر تارکین وطن لوگوں کے ساتھ دوسرے یا تیسرے درجے کے شہریوں کا سلوک کیا جاتا ہے. وہ بنیادی انسانی حقوق حاصل نہیں کر سکتے. انہیں بہت زیادہ کام میں ڈال دیتے ہیں. وہ لوگ جو مائیگریشن ہوتے ہیں، ہجرت کرنے، ان کو زیادہ کام لیا جاتا ہے، غلاموں کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے ان کو. بہت سی نوجوان تارکین وطن لڑکیوں کو جسم فروشی میں ڈال دیا جاتا ہے. وہ لڑکیوں کو اپنا جسم بیچنے پر مجبور کرتے ہیں. بعض دفعہ کئی انٹرویوز میں وہ بتاتے ہیں کہ وہ 200 سے 300 مرد کے ساتھ سونے پہ ان کو مجبور کیا جاتا ہے اور بہت کم پیمنٹ کی جاتی ہے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ اسے کیسے حل کیا جائے کہ یہ ناانصافی اور ظلم جو دنیا میں پھیل رہا ہے اس کو بہتر کیا جائے. لوگوں کو وہ تمام سہولیات مہیا کریں جہاں وہ رہتے ہیں. پسماندہ لوگوں کو ممالک کو اپنے پورے ملک کے لیے یکساں معیار زندگی فراہم کرنا چاہیے. صرف 3 یا 4 شہروں تک محدود نہیں ہونا چاہیے. ان کے ذرائع جو اچھے ہیں، کھانا، پانی، صاف ماحول، رہائش، لباس مہیا کریں وہاں جو رہتے ہیں، ہر جگہ وہاں جو لوگ رہتے ہیں. مساوات اور انصاف کے ساتھ تم سب ایک خدا، ایک باپ آدم کے تحت ایک قوم ہیں. آپ لوگ سب ایک خدا اور ایک باپ آدم کے تحت ایک قوم ہیں. مختلف نظر آنے کا فرق، جلد کا رنگ مختلف ہونا، زبانوں کا مختلف ہونا، اپنی مرضی کے مطابق مختلف اچھی چیز ہے. مختلف آپس میں مختلف ہونا بری چیز نہیں ہے، یہ ایک اچھی چیز ہے. گاڈ نے ہمیں اس لیے کریٹ کیا ہے کہ ہم آپس میں بور نہ ہو جائیں. ایک ہی طرح کے کھانا کھائیں، ایک طرف ہم رہائش رکھیں گے، ایک طرف ہمارے کسٹمز ہوں گے، رسم و رواج ہوں گے تو لوگ بور ہو جاتے ہیں. تو اس لیے رکھا ہے کہ آپ انجوائے کریں، ایک دوسرے کو انجوائے کریں. مختلف کھانوں اور رسم و رواج سے لطف اندوز ہوتے ہیں، لیکن ہر ایک کا طرز عمل ہمارے خالق کے مقرر کردہ حدود کے اندر ہونا چاہیے. ان سب کی سڑکوں جو آج کل بہت ضروری ہیں، جو سڑکیں اور روڈیں بنائی جاتی ہیں جہاں پہ ہزاروں لاکھوں لوگ روز جاتے ہیں مختلف ان کے مسائل کے حل کے لیے، ان کو بہت اچھے طریقے سے اسٹینڈرڈ ہونا چاہیے. لوگوں کو ملازمتیں اور معیاری نقل و حمل، رہائش، لباس، کھانا، شادی کے مواقع اگر آپ پرووائڈ کریں گے جہاں وہ رہتے ہیں ہر جگہ پہ، چاہے وہ چھوٹے قصبے ہیں یا گاؤں ہیں، تو اس طرح نئی معلوم جگہ پر ہجرت کرنے کی خواہش کا امکان کم ہے. پھر لوگ جب دیکھیں گے کہ ان کو وہیں موجود ہے تو پھر ان کے اندر جو ایک خواہش ہوتی ہے کہ وہ نئی جگہ جائیں اور اس کو حاصل کرنے کے لیے بہت تکلیفیں اٹھائیں، تو وہ خواہش کم ہو جائے گی اور اس طرح ایک توازن برقرار رہے گا پوری سوسائٹی میں. لیکن تارکین وطن کی آمد و رفت کو کم کرنا بھی بہت ضروری ہے. وصول کرنے والے ممالک جہاں سے وہ منتقل ہوتے ہیں دونوں پر دباؤ پیدا کرتا ہے. یعنی جہاں سے لوگ چلے جاتے ہیں چھوڑ کے، وہاں پہ بھی اچھی خاصی ایک گیپ محسوس ہوتا ہے، اور جب وہ کہیں نئی جگہ جاتے ہیں ان کو بھی بہت پریشر ہوتا ہے کہ ان کو کیسے مینیج کریں. سرفرست ترقی یافتہ ممالک کو دوسرے جد و جہد کرنے والے ممالک کو غربت، بھوک اور رہائش کے بحران سے نکالنے کے لیے منتظمین کا کردار ادا کرنا چاہیے. جنگ کی صورت میں اقوام متحدہ کو معاملات کو فوری طور پر ٹھیک کرنے کے لیے اہم کردار ادا کرنا چاہیے بلا تاخیر، تاکہ لوگوں کو تکلیف نہ ہو. اعلیٰ مشینری، وسائل، جدید ٹیکنالوجیز کا اشتراک کرنا چاہیے جو ترقی یافتہ ممالک کے دوسرے ممالک کے ساتھ. اب یہ ہم کیوں کریں؟ لوگ پوچھیں گے یہ ہم کیوں کریں؟
اس لیے کہ ہم سب دنیا ایک باپ آدم کی اولاد ہیں، ایک خاندان ہے، ہمارا ایک مالک ہے جو اوپر ہے، وہ اس نے ہم سب کے لیے مواقع فراہم کیے ہیں۔ تو خاندان کے لوگ ہمیشہ ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں۔ اس لیے آئیں کہ ہم ایک بہت بڑا جو ہجرت اور امیگریشن کا ایشو ہے اس کو ٹھیک کریں اور ہر جگہ کا سٹینڈرڈ بہتر کریں، تاکہ دنیا میں امن چین ہو، انسان کی جو چھوٹی زندگی وہ دنیا میں آتا ہے وہ ایک اچھی طرح گزاری جائے، اور پھر ہمارے لیے بھی آنے والی نسلیں بھی اس کو فائدہ اٹھا سکیں۔ بہت شکریہ آپ کا سننے کا۔ اگلی بار پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ آپ سب کو خوش رکھے۔ الوداع، اپنا خیال رکھیے گا، بائے۔